السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جس جگہ کے وزٹ کے لیے جا رہے ہیں اس کا نام ہے عسفان فورٹ. عسفان جدہ سے تقریباً 75 کلومیٹر دور ہے اور اسی کے راستے میں آتے ہوئے ابھی کنگ عبداللہ اسپورٹس کمپلیکس بنایا جہاں پہ ایک فٹ بال اسٹیڈیم بھی ہے اور دوسرے اسٹیڈیم بھی تعمیر ہیں. انٹرنیشنل لیول پہ یہاں پہ فٹ بال کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور ساتھ ہی راستے میں جدہ یونیورسٹی جو بہت بڑی یونیورسٹی تعمیر کی گئی ہے وہ بھی اسی راستے میں ہمیں ملے گی عسفان جاتے ہوئے. عسفان ایک چھوٹا سا گاؤں ہے جو جس کے پاس یہ قلعہ موجود ہے اور یہ روڈ کے بالکل سینٹر میں موجود ہے ایک پہاڑی کی چوٹی پہ. اس قلعے کی تعمیر کا بنیادی مقصد تھا تجارتی قافلوں کی نگرانی کرنا جو دوسرے شہروں سے آتے تھے اور مکہ مکرمہ کی طرف جاتے تھے, کیونکہ مکہ مکرمہ اس وقت ایک بہت ہی خاص اور بڑے شہر تھا جہاں سارے تجارتی قافلے آتے تھے. اس کے بعد اس قلعے کا استعمال ترکش اور سعودیہ کی جنگ میں بھی جو 1811 عیسوی میں ہوئی اس میں بھی اس کو استعمال کیا گیا. ابھی ہم اس کے قریب پہنچنے والے ہیں, اب آپ کو اس کے قریب سے آپ کو دکھائیں گے کہ وہ کس طرح دکھایا دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم عسفان فورٹ میں آئے ہیں. یہ جو آپ سامنے پہاڑی کے اوپر دیکھ رہے ہیں اس کو عسفان قلعہ کہتے ہیں. یہ مکہ روڈ کے اوپر موجود ہے. اس کا مقصد نگرانی کرنا تھا مکہ میں داخل ہونے والے لوگوں کے لیے جو قافلے آتے تھے تجارت کے, تاکہ انہیں لوٹے کوئی نہ, ایک نگرانی کے لیے بنایا گیا تھا. ابھی ہم اس کے قریب جا رہے ہیں, کوشش کرتے ہیں اس کے اوپر جانے کی. تھوڑا پیارا بنایا ہوا چھوٹا سا پارک بھی انہوں نے یہاں پہ بنایا. ابھی اس وقت سورج غروب ہو رہا اور ہم مشکل سے پہنچے ہیں, راستہ بھول گئے تھے, کافی دور سے ہمیں آنا پڑا. یہ روڈ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مدینہ مکہ مکرمہ کو جا رہی ہے. مکہ کو روڈ جا رہی ہے یہاں سے. سیڑھیوں سے قلعے کے اندر جا رہے ہیں. One, two, three, go, go. One, two, three.
किले के ये कमरे बने हुए हैं जहाँ पे वो शायद निगरानी करते हैं। और ये अंदर रास्ता भी जाता है, उसको देखते हैं। के अंदर जाने लगे हैं। लाइट ऑन, लाइट ऑन कर लो ना। बस वो अच्छी बड़ा है ये घेरा। चलो कमरा छोटा इतने सोल्ड की जगह से होना चाहिए ना, इतना बोल रही है भाई। मक्का का रोड जा रहा है ये इलाका, ये जो गांव है उसका नाम आसमान है। काफी डेवलपमेंट हो गई है। तो अज उत्थे बनाने दस्सी ना एक दो।